ذریعے کل جو ٹرانسفارمر پھٹا اس کے کارن ساری دکانوں کا چپیٹ میں لے لیا. اور ٹرانسفارمر کوئی لوکل کوالٹی کا ہے یا ایسی چیز ہے کہ جس سے ان پہ وہ لوڈ پورا نہیں سہن کر پا رہا ہے؟ ابھی جب مارچ میں ایسی حالت ہے ٹرانسفارمر کی تو اپریل مئی جون میں آپ سمجھتی ہے کہ کتنا لوڈ آئے گا اور پھر واپس اس کے پھٹنے کے بہت چانس ہیں. تو اس لیے ہم نے دیوناندھ جی سے کہا تھا کہ آگے جا کے آپ یہ ٹرانسفارمر کو چینج کریں, شفٹ کریں یہاں سے, تو ہماری مہربانی ہوگی. اس بار تو چلو آپ کہہ سکتے ہیں کہ صرف دکانوں کا اور مال اسباب کا نقصان ہوا ہے, کوئی جن ہانی نہیں ہوئی. اگر آگے کوئی جن ہانی ہوئی تو اس کا ذمہ دار کون ہوگا؟ یہ ٹرانسفر واپس لگ گیا, کیا چاہتے ہو آپ؟ سر یہ ٹرانسفر نہیں لگنا چاہیے, ہم کرمچاریوں کہہ رہے ہیں, لیکن وہ تو کہہ رہے ہیں ہمارے پاس آگے سے آرڈر ہے اور آگے سے ہم جیسا کہیں گے ویسا کریں گے. تو یہ پہلے بھی ایک بار ایسا ہوا تھا لیکن ہم نے اپنے پریاسوں سے اس کو بجھا دیا تھا. یہ ٹرانسفر لگ گیا اس سے جنانی نہیں ہوگی؟ بالکل سر, ہم تو یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جنانی ہونے کا چانس ہے اور اس کا ذمہ دار کون ہوگا؟ اگر آپ کہتے ہیں کہ اس چیز کو کچھ نہیں کر سکتے تو پھر سر ہم آندولن کی راہ پہ جائیں گے اور دھرنے میں آ کے بیٹھیں گے آپ کے سامنے, تب آپ کو دھیان رہے گا کہ ہماری جان کی ویلیوشن کتنی ہے. ٹرانسفر لگ گیا, آپ کس کے پاس جاؤ گے؟ سر ابھی ہم پہلے کلیکٹری آفس جائیں گے اور ڈاکٹر دیوناندھ جی کے پاس جائیں گے, ان سے مل کے ہم آگے کی رنتی طے کریں گے. میرا نام بھگوان دیوناندھ. کل کا حادثہ اتنا زبردست تھا, اس پہ بڑے بڑے نیتا لوگ بھی آئے اور انہوں نے ان کو آشوسن دیا تھا کہ جو آج جو حادثہ ہوا اس کو میں دیکھ کے جا رہا ہوں اور یہ واپس نہیں لگے گا, اور اس کے باوجود بھی یہ راتوں رات یہ انہوں نے لگوا دیا ہے. اور یہ اس کا ورودھ کرنے پر بھی اب ہم اس کے لیے اپلیکیشن دے رہے ہیں, ایک سٹی مجسٹریٹ کو دے رہے ہیں, ایک کلیکٹر صاحب کو دے رہے ہیں, ایک تھانے پہ پہنچا رہے ہیں, نیوز پیپر میں بھی دے رہے ہیں. اس کے بعد میں آگے دیکھتے ہیں یہ کیا کارروائی کرتے ہیں کیا نہیں کرتے ہیں. معاوضے کی بھی بات کر رہے ہیں, معاوضہ بھی انہوں نے آشواسن دیا. دیوراج جی نے انہوں نے بھی کہا تھا ہم کو کہ ہم آپ کو معاوضہ دلائیں گے, اور یہاں کی پربھات یہاں کی جو وارڈ پارشد ہے اس نے بھی ہمیں یہ کہا تھا کہ اب آپ کو معاوضہ دلانے کی پوری کوشش کریں گے. ٹرانسفر لگ گیا واپس سے, کیا آگے ہوگا نہیں کوئی حادثہ؟ اس کا کوئی بھروسہ نہیں, یہ اگر آج لگایا کل واپس بول جائے اس کی کوئی گارنٹی نہیں ہے. تو اس کو یا ہو سکے تو آپ یا تو گاندھی بھون پارک کے پاس لگوا دیجیے. لگ بھگ کتنی دکانوں کا نقصان کتنا ہو رہا ہے؟ یہ ہمارے 13 دکانیں ہیں, 13-14 دکانیں ہیں اور لگ بھگ قریباً 2.5-3 لاکھ کے آس پاس جا رہے ہیں. رام گوپال سینی.